सलामती रहमत और करम हो। दोस्तों, आपको पता है कि जब भी कभी भी किसी भी इम्तिहान को आप तैयार करते हैं तो 4-5 सब्जेक्ट्स ऐसे हैं जो कि आपसे पूछे ही जाता है जिनके बारे में, जिसमें पाकिस्तान अफेयर, इस्लामिक स्टडीज, जनरल साइंस एंड एबिलिटी, मैथमेटिक्स और इस तरह की कोई 2-4 सब्जेक्ट्स और है, करंट अफेयर जिसमें आता है। तो क्या होता है कि इन सब्जेक्ट से वो जरूर कुछ ना कुछ पूछता है, तो स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो जाते हैं, कभी इंसाइक्लोपीडिया पढ़े होते हैं, कभी वो क्या पढ़े होते हैं। तो उनको इस तरह से देखना है हर एक इम्तिहान में कि वो इम्तिहानी जो मुमतहिन है ना, उसका पर्सपेक्टिव कंप्लीट करें, ना कि वो आप जो चाह रहे हैं वो उसको कंप्लीट करें। ठीक है, मतलब आपने तैयारी इम्तिहान को मद्देनजर रखते हुए करनी है, ना कि अपनी अप्रोच को। आप क्या करते हो, आप जाते हो और जनरल नॉलेज की किताब लेके आ जाते हो और उससे पढ़ाई शुरू कर देते हो। आप सिलेबस देखा करो। अगर उसने पोर्शन इंग्लिश का ज्यादा पूछा हुआ है तो दोस्त आपको इंग्लिश ज्यादा प्रिपेयर करनी है, देखना है फिर पास पेपर उसके पढ़ने हैं। तो इसी जो है ना मद में, इसी ज़िमन में हम लोगों ने वन लाइनर सीरीज स्टार्ट की हुई है। जितने भी इम्तिहानों से आपसे पूछा जाएगा ना कि पेपर बनेगा आपका, उर्दू, आपकी जनरल नॉलेज, आपका करंट अफेयर, आपका इस्लामिक स्टडीज, आपका पाकिस्तान स्टडीज, आपका मैथमेटिक्स, आपकी इंग्लिश, इन तमाम सब्जेक्ट्स को इंडिविजुअली हम वन लाइनर, इनका कोई 3000 से लेकर 5000 बेसिक और मोस्ट इंपॉर्टेंट जो रिपीटेडली आस्क हुआ है, पूछा गया है, वो हम कवर करेंगे। ठीक है, तो इससे क्या होगा, आपका पेपर कंप्रीहेंसिवली प्रिपेयर हो जाएगा। ठीक है, तो बिस्मिल्लाह पढ़ के हमने इससे पहले पाकिस्तान अफेयर्स को कंप्लीट किया हुआ है। तो इसके बाद अभी हमने इस्लामिक स्टडीज को स्टार्ट किया हुआ, इसका 3000, 2000, 5000 करने के बाद हम जाएंगे इंग्लिश पे या किसी भी दूसरे सब्जेक्ट को, जो भी आप लोग कहेंगे। बिस्मिल्लाह। 401 नंबर सवाल है हमारा। तस्बीह का मतलब होता है ग्लोरीफाइंग गॉड। ये जो हम लोग तस्बीह फेरते रहते हैं ना, इसका मतलब होता है अल्लाह को ग्लोरीफाई करना, अल्लाह को बढ़ाना, ग्लोरिफिकेशन, अल्लाह पाक को बड़ा बढ़तर तस्लीम करना। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु को कहते हैं फारूक आजम भी कहते हैं। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम इज कॉल्ड कैलिफ ऑफ अल्लाह, अल्लाह का खलीफा। हजरत सईद बिन जैद को द सी ऑफ नॉलेज भी कहते हैं। साबी इज वन हु चेंज हिज रिलीजन। व्हाट इज कॉल्ड अ पर्सन हु चेंज हिज रिलीजन, उसे क्या कहते हैं? उसे साबी कहते हैं। सवाल इस तरह आएगा, सी ऑफ नॉलेज किसे कहते हैं? तो वहां पे एक ऑप्शन होगी ये वाली। तो हम इसी तरह से वन लाइनर इस तरह से लेके चलते हैं, जिन लोगों को नहीं पता उनको पता चल जाएगा। नजद एंड हिजाज, द ओल्ड नेम ऑफ सऊदी अरेबिया। सऊदी अरेबिया की हिस्ट्री हमने की हुई है, आपको पता होना चाहिए। जब वर्ल्ड वॉर 1 लगी 1914 से लेके 1918 तक, तो क्या हुआ था? तुर्कियों ने साथ दिया था उनका, जो कि हार गए थे। फिर टूट गया तुर्की तब सऊदी अरब तब तुर्की का हिस्सा होता था। फिर बाद में खिलाफत मूवमेंट चली, उन लोगों ने खिलाफत को अबॉलिश करना था। खिलाफत अबॉलिश हुई तो कमाल अतातुर्क आए, तो उसके बाद सेकुलरिज्म की तरफ चल पड़े। और इंपॉर्टेंट थिंग है, सऊदी अरेबिया उस सऊदी बंदे को दे दिया गया जिस बंदे ने उस जंग में और सारे मामले में ब्रिटिशर्स का साथ दिया था। ठीक है, इंपॉर्टेंट बात है ये। सऊदी अरेबिया वाज गिवन टू देम हु हेल्प्ड ब्रिटिशर्स इन द वॉर्स एंड इन ऑल द सिनेरियो। और अस सऊद के नाम से, वो जो अस सऊद था, ही हेल्प्ड ब्रिटिशर्स, और अस सऊद के नाम से सऊदी अरेबिया बन गया। यू शुड बी अवेयर फ्रॉम द फैक्ट। 31 टाइम्स फबी आला रब्बिकुमा तुकज़िबान आया हुआ है कुरान शरीफ की सूरत अर-रहमान के अंदर। पूछा जाता है कि सूरह रहमान के अंदर तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नियमतों को झुटलाओगे। ये वाली जो आयत, इसका तर्जुमा है, ये कितनी मरतबा आया हुआ है? इट्स 31 टाइम। सूरह अहज़ाब इज रिवील्ड इन रिस्पेक्ट ऑफ अहले बैत। अहले बैत की इज्जत तकरीम बयान करने के लिए सूरत कौन सी नाजिल हुई थी? दैट वाज सूरत अहज़ाब। फर्स्ट सेंसस ऑफ इस्लामिक वर्ल्ड कब, किसके दौरे हुकूमत में हुए थे? हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु के पीरियड में। द ग्रेव ऑफ हजरत आयशा इज इन जन्नतुल बकी। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम का नाम कुरान शरीफ में 3 मरतबा मेंशन हुआ है। 3 मरतबा जिब्राइल अलैहिस्सलाम का नाम कुरान शरीफ में आया है। गारे सोर जो है ना, गारे सूर या गारे सोर जिसे कहते हैं, वो किस सूरत के अंदर मेंशन हुई है? सूरह तौबा के अंदर इस बारे में जिक्र हुआ है। अन्नास, सूरह नास, इसका मतलब है मैनकाइंड। आपको पता है नास उर्दू में लोगों को कहते हैं, सो नास का मतलब हुआ मैनकाइंड। लास्ट 2 सूराज ऑफ होली कुरान, सूरह फलक
اور سورہ ناس، سورہ فلق 113ویں سورت ہے اور سورہ ناس 114ویں سورت ہے۔ سورہ النحل means honey bee، برائڈ آف قرآن سورہ رحمان کو کہتے ہیں۔ علم نشرح سورہ ہے قرآن شریف کے اندر جس کا مطلب ہے ایکسپینشن، کسی چیز کے بڑھ جانے کو۔ ان سورہ نوح there are 5 idols mentioned، 5 idols describe ہوئے ہیں، 5 بت describe ہوئے ہیں سورہ نوح کے اندر۔ سورہ which is called heart of Quran، قرآن شریف کا دل سورہ یاسین کو کہتے ہیں۔ سورہ which is on the name of metal، metal کے نام کے ساتھ کون سی سورہ؟ سورہ الحدید ہے، اور حدید کا مطلب ہوتا ہے لوہے کی سلاخ۔ سورہ on the name of holy war، کون سی سورت ہے جو کہ کسی بھی جو ہے نا غزوہ یا holy war کے نام سے ہے؟ وہ سورہ احزاب ہے۔ اسپین واز کنکرڈ ان 711 CE میں اسپین کو مسلمانوں نے کنکر کیا تھا، فتح کیا تھا۔ سورہ الفتح کو جو سورہ فاتحہ ہے اس کو سورہ شکر بھی کہتے ہیں، پریفیس آف قرآن بھی کہتے ہیں، قرآن کے ابتدائیہ، اور سورہ دعا بھی کہتے ہیں۔ بنو زہرہ واز دا ٹرائب آف حضرت آمنہ، حضرت آمنہ کس قبیلے سے متعلق تھی؟ وہ بنو زہرہ قبیلے سے متعلق تھی۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ belong to بنو امیہ، بنو امیہ سے متعلق تھے، بنو امیہ قبیلے سے belong کرتے تھے حضرت عثمان غنی۔ حضرت ابو سفیان belong to بنو امیہ، حضرت ابو سفیان بھی بنو امیہ سے متعلق تھے۔ کتنی دیر بعد حضرت آدم علیہ السلام کے طوفان نوح آیا؟ سوال یہ آتا ہے 2242 سال بعد، مطلب 2242 years after حضرت آدم طوفان نوح occurred۔ ڈیوریشن آف طوفان نوح was 6 months، طوفان نوح کا جو عرصہ تھا وہ ہم نے پچھلی ویڈیو میں اس کو کور کیا ہوا ہے، کیسے آپ نے پریچ کیا، پھر لوگوں نے اس کو نیگیٹ کیا۔ I think 60 اور 80 پیپل جو ہے نا وہ آپ کے ساتھ کشتی میں آئے تھے، باقی کوئی نہیں آئے تھے، وہ ختم ہو گئے تھے۔ فرسٹ خطبہ جمعہ جو ہے نا، سب سے پہلا جمعے کا خطبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی ہجری کو دیا تھا، فرسٹ ہجری کو دیا تھا، اور یہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا تھا۔ ینگسٹ سن آف ہولی پروفٹ پیس بی اپون ہم، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سب سے ینگسٹ، سب سے چھوٹے بیٹے کا نام حضرت ابراہیم تھا۔ Who put articles اور diacritical marks in قرآن شریف؟ آرٹیکلز یعنی کہ جو آپ کو پتا آرٹیکل، اعراب، کوما جو ہماری آیت کے سامنے اس طرف سے بنتا ہے، وہ کس نے لگائے تھے یہ سارے کے سارے آرٹیکلز قرآن شریف کے اندر؟ ان کا نام تھا حضرت ابو الاسود الدو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ صلاح الدین ایوبی was the Muslim who led the Muslim forces during the Crusades۔ آپ کو پتا ہے کروسیڈز جو ہی تھی، اس میں کیا ہوا تھا کہ جو مسلم اور عیسائیوں کے درمیان اسپین کے اندر جنگیں ہوئی تھی، تو اس دوران صلاح الدین ایوبی was the person who led the Muslim forces during that wars۔ Prophet peace be upon him had 4 daughters، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی 4 بیٹیاں تھیں۔ سب سے پہلی بیٹی کا نام حضرت زینب تھا، دوسری بیٹی کا نام حضرت رقیہ تھا، تیسری بیٹی کا نام ام کلثوم تھا، اور چوتھی بیٹی کا نام جو سب سے بیٹی تھی، چھوٹی تھی، ان کا نام حضرت فاطمہ تھا۔ حضرت رقیہ اور ام کلثوم یہ 2 بیٹیاں حضرت عثمان غنی کے ساتھ ان کی شادی ہوئی تھی۔ حضرت رقیہ کی وفات ہو گئی تھی آپ کی حیات میں ہی، تو آپ نے ام کلثوم کی شادی حضرت عثمان غنی کے ساتھ کر دی تھی، اس لیے ان کو ذوالنورین کا لقب ملا۔ ذوالنورین، 2 نور والا، مطلب کچھ اس طرح سے اس کا مطلب بنتا ہے۔ اور youngest daughter of Prophet peace be upon him was married to حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ریئل نیم آف امام بخاری تھا محمد بن اسماعیل۔ Prophet peace be upon him had 3 sons۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے 3 بیٹے تھے۔ سب سے پہلے بیٹے حضرت قاسم تھے جو کہ حضرت خدیجہ کی کوکھ سے تھے، دوسرے بیٹے حضرت عبداللہ تھے جن کو طیب بھی کہا جاتا ہے، طاہر بھی کہا جاتا ہے، یہ بھی حضرت خدیجہ کی کوکھ سے تھے، ان کے بدن سے جنمے تھے، اور تیسرے بیٹے تھے حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ یہ حضرت ماریہ ایک خاتون تھی جو آپ کو سکندریہ جو تھا نا وہ کنگ، اس نے تحفے میں دی تھی حضرت ماریہ، تو اس سے آپ نے شادی فرما لی تھی، تو ان کی کوکھ سے ایک بیٹے جنمے تھے جن کا نام تھا حضرت ابراہیم۔ ان دنوں میں سے کوئی بھی حیات نہیں رہا اور یہ الگ الگ جگہوں پہ دفن ہے۔
مطلب ان تینوں میں سے کسی کی شادی نہیں ہوئی، سب فوت ہو گئے ارلی سٹیجز آف لائف۔ زبور حضرت داؤد علیہ السلام پہ اتری تھی، تورات حضرت موسیٰ علیہ السلام پہ اتری تھی، اور ہم نے دیکھا کہ انجیل عیسیٰ علیہ السلام پہ اتری تھی۔ یاد کرنے کا یہ ہے نا۔ پروفٹ محمد belong to the ہاشمی فیملی، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کس قبیلے سے متعلق تھے؟ ہاشمی فیملی سے۔ یہ سوال پوچھا جاتا ہے پروفٹ peace be upon him belong to which clan, which tribe؟ تو آپ ہاشمی لکھیں گے۔ اوریجنل نیم آف ابلیس عزازیل۔ اچھا یہ دوستو بڑے 5 فرشتے تھے، سب سے بڑے فرشتے تھے عزازیل، اس کے بعد جبرائیل، پھر میکائیل، پھر اسرافیل اور اسرائیل، یہ 4 فرشتے رہ گئے، سب سے بڑے تھے عزازیل۔ اب ہوا یہ کہ جو عزازیل تھے ان کو ابلیس بھی کہتے ہیں، تو جب آدم علیہ السلام کو بنایا گیا تو کیا ہوا کہ انہوں نے سجدہ کرنے سے منع کر دیا، سو کیا ہو گیا کہ ان کو قدرت کی طرف سے کچھ اس طرح کا معاملہ ہوا۔ تو کچھ فلسفیوں کے مطابق، صوفی فلسفی یہ کہتے ہیں کہ یہ اللہ کی رضامندگی سے انہوں نے یہ کیا تھا، جبکہ دوسرے جو کٹر مولوی ہیں وہ یہ کہتے ہیں نہیں یہ اللہ کے سامنے کھڑا ہو گیا تھا۔ میرا پرسنل بلیو یہ ہے کہ اللہ کی رضامندگی کے بغیر یہ کھڑا ہو سکتا ہی نہیں تھا، مطلب ایمان کی ہی یہ تکمیل نہیں ہے کہ کوئی اللہ کے سامنے بھی کھڑا ہو سکتا ہے، ہو ہی نہیں سکتا۔ میری پرسنل اسسمنٹ یہ ہے، میں نے جس خدا کو دیکھا جس نے ناک میں بال بنائے، جس نے ناخن، جس نے پاؤں، جس نے ہڈیاں، جس نے سب کچھ بنایا، ہی از اے سپریم سپر پاور، اس کے سامنے کوئی کھڑا ہو ہی نہیں سکتا، جو بھی ہو سکتا ہے اس کی مرضی سے ہو سکتا ہے۔ خیر ایک اور اہم بات جو مجھے آپ کو بتانی ہے، پتہ ہے آپ کو ابلیس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ لٹرل معنی ہم نے پیچھے دیکھا، مایوس، ڈس اپوائنٹڈ۔ بہت بڑی بات ہے دوست یہ، تو کبھی بھی مایوس نہیں ہونا۔ فرعون واز ڈرون، فرعون کہاں پہ ڈرون ہوا تھا؟ وہ سی آف کلزم میں ڈرون ہوا تھا۔ ہو فاؤنڈیڈ الاقصی ماسک، الاقصی ماسک جو کہ آج کی ڈیٹ میں یروشلم کے اندر ہے، جس پہ کافی جنگ ہو رہی ہے فلسطین اور اسرائیل کی، حضرت سلیمان علیہ السلام نے اسے فاؤنڈ کیا تھا۔ حضرت صالح علیہ السلام کی نیشن یا قوم کا نام کیا تھا؟ سمود۔ حضرت صالح علیہ السلام کس قوم پہ اتارے گئے تھے؟ قوم سمود پہ اتارے گئے تھے۔ ٹائٹل آف لائن آف اللہ واز گیون بائی پروفٹ پیس بی اپون ہم، شیر خدا کا ٹائٹل اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس کو دیا؟ حضرت حمزہ بن عبد المطلب کو دیا تھا شیر خدا کا ٹائٹل۔ صحابی نون ایز ترجمان القرآن وہ تھے حضرت عبداللہ بن عباس، سورڈ آف اللہ، اللہ کی تلوار ٹائٹل تھا حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا۔ ان دا بگیننگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ورکڈ ایز اے شیفرڈ، انہوں نے ایز اے جو ہے نا وہ چرانے والا، بھیڑ چرانے والا کام کیا۔ کس قبیلے کے لیے؟ بنو سعد قبیلے کے لیے۔ سیکنڈ وومن ہو امبریسڈ اسلام، آپ کو پتا ہے سب سے پہلی جو خاتون جنہوں نے اسلام قبول کیا وہ حضرت خدیجہ تھی، پہلی زوجہ، ٹھیک ہے۔ اور دوسری جو خاتون تھی جنہوں نے اسلام قبول کیا وہ لبنہ بنت حارث تھی، اور یہ حضرت خدیجہ کی دوست تھی بہت اچھی۔ جنرلی آیات آف سجدہ، آپ کو پتا ہے قرآن شریف کے اندر ٹوٹل 14 سجدے ہیں، ٹھیک ہے، اور عام طور پہ جو سجدے کی آیات ہیں وہ مکی صورتوں میں زیادہ ہیں۔ حضرت حنظلہ واز کتنی دیر کے تھے جب وہ غزوہ احد میں شہید ہوئے؟ ایک تو سوال ہی پوچھا جاتا ہے حضرت حنظلہ کس غزوہ میں شہید ہوئے تھے؟ غزوہ احد میں، اور ان کی عمر کتنی تھی؟ he was in 24 when he was martyred in غزوہ احد۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام is called جد الانبیاء، جد الانبیاء کس پیغمبر کو کہا جاتا ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو۔ اور کس قبیلے کے لیے زکوٰۃ فاربڈ کر دی گئی تھی، منع کر دی گئی تھی؟ that was بنو ہاشم، بنو ہاشم قبیلے پہ زکوٰۃ منع تھی اس کو دینا۔ ان وچ بیٹل متاح، جسے عارضی نکاح بھی کہتے ہیں، ٹیمپریری میرج بھی کہتے ہیں، اس کو پروہیبٹ کیا گیا تھا؟ کس جنگ میں متاح کو منع کیا گیا تھا، پروہیبٹ کیا گیا تھا، روک دیا گیا تھا؟ that was غزوہ خیبر۔ ڈومیسٹیکیٹڈ ڈونکی واز ڈکلیئرڈ حرام، کب؟ جو گھریلو پالتو گدھے ہوتے ہیں ان کو حرام کیا گیا تھا، ڈکلیئر کیا گیا تھا۔ that was in 7 ہجری کے اندر، 7 ہجری کے اندر گھریلو گدھوں کو حرام قرار دیا گیا تھا۔
مسلم سائنٹسٹ ہو روٹ فرسٹ الجبرا بک، وہ الخوارزمی ہیں جنہوں نے سب سے پہلے الجبرا کی کتاب لکھی تھی. another name of مسجد قباء was مسجد تقوی. اچھا دوستوں میں ہر بات کی ٹرانسلیشن اسی لیے کرتا ہوں کیونکہ کچھ لوگ ہمارے دوست بیسکس والے ہیں نا، تو صرف ٹرانسلیشن کرنے سے ان کی بیسک بھی کلیئر ہوتی جائے گی، اس لیے میں ساتھ میں ٹرانسلیشن کرتا جاتا ہوں کچھ لفظوں کی. اولڈ نیم آف جمعہ بفور اسلام، اسلام سے پہلے جمعے کا پرانا نام یوم العروبہ تھا. which prophet race faced calamity of mosquitoes، کون سے نبی کی نیشن نے جو ہے نا وہ مچھروں کا عذاب جھیلا تھا؟ that was the nation of حضرت ابراہیم علیہ السلام. غزوہ خیبر was fought in 7 ہجری. بیٹل آف خیبر یا غزوہ خیبر was fought against Jews tribe، کس قبیلے کے خلاف غزوہ خیبر لڑی گئی تھی؟ Jews tribe لڑی گئی تھی، اور یہ اے ڈی کے حساب سے 628 اے ڈی بنتا ہے. دوستوں میں آپ کو دوبارہ ریکال کرا دوں، رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے تھے 571 اے ڈی کو، اور ہجرت کی تھی 622 اے ڈی کو، اور دنیا سے پردہ فرمایا تھا 632 اے ڈی کو. تو غزوہ خیبر کب لڑا گیا؟ 628 اے ڈی کو. More than 200 verses of Holy Quran deals with animals، جانوروں کے بارے میں قرآن شریف کی 200 سے زائد ورسز ہیں ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی، اور جن میں سے 6 صورتوں کے نام بھی انکلوڈنگ جو حشرات ہیں، آنٹس ہیں، 6 صورتوں کے نام بھی جانوروں کے بارے میں ہیں. تفسیر احسن البیان was written by حافظ صلاح الدین، کافی مشہور تفسیر ہے یہ احسن البیان. Which prophet is known for his quality of patience، کون سے نبی تھے جو کہ اپنے صبر کی وجہ سے جانے جاتے تھے؟ That was حضرت ایوب علیہ السلام. مزدلفہ is an area between، مزدلفہ کس ایریا کے درمیان کی جگہ ہے؟ مینا اور عرفات کے درمیان کی جگہ کو مزدلفہ کہتے ہیں. First ambassador of Islam was معصب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. Surname of حلیمہ سعدیہ was قبطہ. ٹنیور آف حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس پہ ذرا دیکھ لیں. رسول صلی اللہ علیہ وسلم 632 میں پردہ فرما کے گئے، 632 سے لے کے 634 تک 2 سالوں تک حضرت ابو بکر رہے، پھر 634 سے لے کے 644 تک حضرت عمر رہے، ٹھیک ہے. پھر حضرت عمر سے کے بعد آئے ابو بکر عمر، پھر حضرت 644 سے لے کے 656 تک عثمان آئے، عثمان کے بعد 656 سے لے کے 661 تک حضرت علی آئے، اور 661 میں آپ کا ہوتا ہے واقعہ کربلا. تو حضرت عمر کا ٹنیور کتنا ہوا؟ ابو بکر عمر، تو یہ حضرت عمر کا ٹنیور 10 سال 5 ماہ کے قریب ہوتا ہے، تقریباً 10 سال 5 ماہ، 34 سے 44 تک. حرب فجر کا مطلب ہوتا ہے وار فاؤٹ ان پروہیبٹڈ منتھس، ایسی جنگ جو کہ حرمت والے مہینوں میں لڑی جائے. حضرت علی ڈائیڈ ڈیو ٹو پوائزن سورڈ، آپ کو پتا ہے حضرت علی کرم اللہ وجہ کو قتل کیا گیا تھا، 2 خلفاء کو قتل کیا گیا تھا. ہم نے اس بارے میں پہلے بھی پڑھا اور آنے والی ویڈیوز میں بھی ڈسکس کرتے ہیں. Who carried the message of Holy Prophet peace be upon him to King of Iran، خسرو پرویز کو کون میسج لے کے گیا تھا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا؟ وہ حضرت عبداللہ بن حذافہ سہیمہ تھے، جو کہ خسرو پرویز کو جو کنگ آف ایران تھا اس کو میسج لے کے گئے تھے. ذل الہی کا مطلب ہوتا ہے شیڈو آف اللہ، اور حضرت عمر نے اسلام قبول کیا تھا، کب کیا تھا؟ in 6th of Nabwi. River which is mentioned most times in Bible، کون سا دریا ہے جس کو سب سے زیادہ منشن کیا گیا بائبل کے اندر؟ That is the river of Jordan. Who noted down the hadith of حضرت عائشہ، جب حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی احادیث بیان کرتی تھی تو عروہ بن زبیر اسے نوٹ ڈاؤن کر لیا کرتی تھی. طلاق کا مطلب ہوتا ہے freedom from bond. The مہر of ام حبیبہ، ام حبیبہ کا مہر 400 درہم تھا.
जिजिया का मतलब होता है पोल टैक्स ऑन द नॉन मुस्लिम्स। आपको पता है इस्लामी स्टेट के अंदर जो नॉन मुस्लिम रहते हैं उनको जिजिया अदा करना पड़ता है। इन एबोल्यूशन वजू के अंदर 4 फर्ज होते हैं और 13 सुन्नतें होती हैं। फर्ज के अंदर मुंह धोना, यहां तक बाजू धोना, सर का मसा करना और पांव धोना। सलाते जुमा बिकेम फर्ज इन विच सिटी? मदीना के अंदर जुमा की नमाज को फर्ज किया गया था। सेकंड वाइफ ऑफ हॉली प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम वाज हजरत सौदा रजी अल्लाह ताला अन्हा। दुनिया की सबसे बड़ी मस्जिद, लार्जेस्ट मॉस्क ऑफ द वर्ल्ड है ग्रेट मॉस्क ऑफ मक्का, उसको कहते हैं द लार्जेस्ट मॉस्क ऑफ द वर्ल्ड। हाउ मेनी खुतबाज आर रिसाइटेड ड्यूरिंग हज? सिर्फ एक खुतबा दिया जाता है हज के दौरान। डिस्टेंस बिटवीन मक्का एंड मदीना इज 300 माइल्स का फर्क है मक्का और मदीना के दरमियान। प्रॉफिट हु कैन टॉक टू एनिमल्स एंड जिन्स, वो कौन से प्रॉफिट थे जो जानवरों और जिन्नों से बात कर सकते थे? ही वाज हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम। हजरत उम्मे सलमा डाइड एट द एज ऑफ 84। यार ये 2-3 मरतबा सवाल पूछा जा चुका है कि हजरत उम्मे सलमा किस उम्र में वफात पाई थी? दैट वाज 84। हजरत आयशा डाइड एट द एज ऑफ 67। कब फौत हुई थी? 58 हिजरी को ये फौत हुई थी। Oneness of Allah is described in which surah of Quran? सूरह इखलास, जिसे कहते हैं कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। ना उसने किसी को जना ना उसको किसी ने जना। हजरत उस्मान मार्टायर्ड इन 36 हिजरी को उन्हें शहीद किया गया था। अरबिक लैंग्वेज इज द नेशनल लैंग्वेज ऑफ हाउ मेनी कंट्रीज? कितने ममालिक की नेशनल जुबान, कौमी जुबान अरबी है? दिस इज 22 कंट्रीज की कौमी जुबान अरबी है और ये 3,53,00,000 लोगों की 353 मिलियन पीपल हैव नेशनल लैंग्वेज ऑफ अरबिक। टाइटल कॉन्कोरर ऑफ सेंट्रल एशिया किसका है? वो कुतैबा बिन मुस्लिम का है। एशिया को फतह करने का टाइटल कॉन्कोरर ऑफ सेंट्रल एशिया को। हॉली कुरान हैज बीन ट्रांसलेटेड इनटू, अब तक 114 जुबानों में कुरान शरीफ ट्रांसलेट हो चुका है। और हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम वाज एक्सपर्ट इन एस्ट्रोनॉमी में हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम एक्सपर्ट थे। रियल नेम ऑफ हजरत नूह अलैहिस्सलाम वाज अब्दुल गफ्फार। हजरत नूह अलैहिस्सलाम का असल नाम अब्दुल गफ्फार था। प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम वाज कॉल्ड विद द नेम ऑफ अहमद। अहमद के नाम से आपको कुरान शरीफ में सिर्फ एक जगह पे पुकारा गया है, वो सूरत सी सूरह सफ के अंदर। ट्राइब ऑफ हलीमा सादिया जो थी उनका ट्राइब कौन सा था? बनु साद। ये देखें सादिया साद, इस तरह से रिलेशन बना लिया करें। बीबी आमना सजेस्टेड द नेम ऑफ अहमद। अहमद नाम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किसने सजेस्ट किया था? बीबी आमना ने। खालिद बिन वलीद बिलोंग टू बनु मखजूम ट्राइब। नेम ऑफ द वुमन हु underwent hudud penalty on the theft in the era of Holy Prophet peace be upon him। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वक्त में एक लड़की ने चोरी की थी, तो जिसके बारे में आपने फरमाया था अगर मेरी बेटी भी होती तो मैं उसके हाथ काट देता। तुमसे पहली कौमें इसीलिए बर्बाद हो गई क्योंकि वो अमीर को छोड़ देते थे और गरीब को सजा देते थे। वो कौन सी औरत के बारे में बोला गया था? दैट वाज सेड अबाउट फातिमा बिन्त अल अस्वद के बारे में बोला गया था। गज़वा बदर वाज कॉल्ड डे ऑफ फुरकान इन होली कुरान। पूछा जाता है कि गज़वा बदर को कुरान शरीफ में क्या कहा गया है? तो जवाब है डे ऑफ फुरकान। इन कुरान द स्टोरी ऑफ प्रॉफिट यूसुफ अलैहिस्सलाम इज कॉल्ड अहसनुल क़सस। अहसनुल क़सस को कहा गया है जो यूसुफ अलैहिस्सलाम और याकूब अलैहिस्सलाम की स्टोरी है। इट्स अ वंडरफुल स्टोरी। जुलेखा का भी जिक्र है और ये सूरह यूसुफ के अंदर है। मेरा ख्याल है 9वां पारा या कौन सा पारा है, आई एम नॉट, याद नहीं आ रहा मुझे। हजरत आदम वाज क्रिएटेड ऑन फ्राइडे। हजरत आदम किस दिन पैदा हुए थे? जुमे वाले दिन पैदा हुए थे। एंड फर्स्ट बो इन पारा 9, पहला सजदा। आपको पता है कुरान शरीफ के अंदर टोटल 14 सजदे हैं और पहला सजदा किस पारे में आया है? वो पारा नंबर 9 में आया है। प्लीज सब्सक्राइब कर दें, दूसरों के साथ शेयर कर दें, थोड़ी मेहरबानी जान दो।